बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। कल हमने बाइनरी फिशन पे ख़त्म किया था, अमोबिया पढ़ा था हमने, अमोबिया। आज हम जो है क्लेम एंड मुनास पढ़ रहे हैं कि ये क्या होता है, इसकी ट्रांसलेशन करते हैं और साथ साथ समझने की भी कोशिश करते हैं। क्लेम एंड मुनास, यू कैन सी अ यूनिसेलुलर ग्रीन प्लांट, आप देखते हैं या देख सकते हैं यूनिसेलुलर सब्ज़ पौधों को क्लेमिडोमोनास विद द हेल्प ऑफ कंपाउंड माइक्रोस्कोप। क्लेमिडोमोनास की मौजूदगी को किसके ज़रिए? कंपाउंड माइक्रोस्कोप के ज़रिए। माइक्रोस्कोप आप पीछे दो पढ़ चुके हैं, एक था इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप और दूसरा था कंपाउंड माइक्रोस्कोप। अ क्लेमिडोमोनास इज़ आल्सो मेड ऑफ ओनली वन सेल। क्लेमिडोमोनास जो है ये सिर्फ एक सेल से बना हुआ होता है। दिस वन सेल्ड प्लांट इज़ फाउंड इन फ्रेश एंड वेल एज स्टेजनेंट वाटर। इसको आप कहाँ देख सकते हैं क्लेमिडोमोनास को? ये एक सेल वाला है, इस एक सेल वाले पौधे को आप पानी के अंदर देख सकते हैं। अक्सर आप देखें जहाँ पे पानी ज़्यादा देर खड़ा रहे तो नीचे आपको ये क्लेमिडोमोनास नज़र आएगा सब्ज शक्ल में। इट हैज़ अ सेल वाल, इसके इर्द गिर्द एक सेल वाल होती है। सेल मेम्ब्रेन, साइटोप्लाज्म एंड स्फेरिकल न्यूक्लियस, इसके अंदर और इसके इर्द गिर्द ये सब चीज़ें मौजूद होती हैं। कैन यू गेस, क्या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं? वाई द कलर ऑफ द क्लेमिडोमोनास इज़ ग्रीन, कि क्लेमिडोमोनास का कलर जो है, रंग जो है वो सब्ज़ क्यों है, ये आपने बताना है। उन्होंने आपको सवाल किया है कि इसका कलर जो है ये ग्रीन क्यों होता है। दिस यूनिसेलुलर प्लांट इज़ पेयर शेप, ये पेयर यानी जोड़े की शक्ल में होता है। अ कप शेप्ड क्लोरोप्लास्ट, एक कप की शक्ल का जो क्लोरोप्लास्ट होता है, इज़ प्रेजेंट इन द पेस्टियर्ड साइड ऑफ द क्लेमिडोमोनास। क्लेमिडोमोनास की पेस्टियर्ड के साइड के साथ इसके अंदर ही क्या ये मौजूद होता है, क्लोरोप्लास्ट मौजूद होता है। देयर इज़ अ रेड सेंसिटिव स्पॉट, वहाँ पे एक रेड सेंसिटिव हिस्सा भी होता है ऑन द इंटीरियर साइड ऑफ द क्लेमिडोमोनास, क्लेमिडोमोनास की अंदरूनी हिस्से में। क्लेमिडोमोनास कैन आल्सो मूव लाइक एनिमल, ये एक एनिमल की तरह मूव भी कर सकता है। इन द वाटर, पानी में, विद द हेल्प ऑफ टू फ्लैजेला, दो इसके ऊपर क्या होते हैं? फ्लैजेला होते हैं, जिनके ज़रिए ये क्या कर सकता है? मूव कर सकता है पानी के अंदर। द फ्लैजेला आर प्रेजेंट ऑन द इंटीरियर साइड ऑफ द प्लांट बॉडी, ये प्लांट की क्या है? ऊपर वाली सतह और अंदर वाली सतह के साथ मिला हुआ होता है फ्लैजेला। ये नीचे उन्होंने डायग्राम दिखाई है, इस डायग्राम को आप अपने नीट कॉपी पे लिखेंगे, सही से साफ करके इसकी शक्ल बनाएंगे। आगे सम मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म, पीछे हमने अभी तक जो पढ़े हैं वो थे यूनिसेलुलर, आज हम पढ़ रहे हैं कौन से? मल्टीसेलुलर, सम मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म। एमोबिया इज़ वन ऑफ द सिंपलेस्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म, सबसे सादा ऑर्गेनिज्म जो है वो कौन सा है? अमोबिया है। यू आर वन ऑफ द मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड, ये क्या है? बहुत ही ज़्यादा आपको पेचीदा बना देता है। योर बॉडी इज़ मेड ऑफ बिलियंस ऑफ सेल, आपकी बॉडी जो है बहुत सारे सेल से मिल के बनी हुई है। सेल फॉर्म टिश्यू, सेल मिलकर फिर क्या बनाते हैं? टिश्यू बनाते हैं। ऑर्गन, फिर टिश्यू मिलकर क्या बनाते हैं? ऑर्गन बनाते हैं, और फिर ऑर्गन मिलके ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं। इन ऑर्गन्स बॉडी, ऑर्गन बॉडी में। नेम ऑफ फ्यू मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म, चंद मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म के नाम। सेल आर डिफरेंट काइंड, सेल जो हैं मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं, हर सेल का अपना फंक्शन होता है। जैसे हर ऑर्गन का, जैसे इस बाजू का अपना फंक्शन है, इस बाजू का अपना फंक्शन है, इसी तरह आपकी टांगों का अलग फंक्शन है, आपके हाथों का अलग फंक्शन है, मुंह का अलग फंक्शन है, हर ऑर्गन का अलग फंक्शन है, अलग काम है। इसी तरह सेल भी डिफरेंट किस्म के होते हैं, हर सेल का एक जो ग्रुप होता है उनके भी अपने मुख्तलिफ काम होते हैं। ईच सेल हैज़ अ स्पेशल जॉब, इनमें से हर एक सेल की एक अलग एक ख़ास काम होता है टू डू, करने के लिए, फॉर द लिविंग बॉडी, ज़िंदा रहने वाले जानदारों के जिस्म में। नीचे उन्होंने दिया है हॉर्स, प्लांट, लाइन एंड अ बॉडी दी है। आगे जो है सेक्शन रिव्यू, इसके आपको क्वेश्चन आंसर ग्रुप में भेज दूंगा। और आगे बढ़ते हैं ऑर्गेनाइजेशन ऑफ लिविंग थिंग्स, के ज़िंदा रहने वाली जो चीज़ें हैं उनकी ऑर्गेनाइजेशन यानी वो मुनज़्ज़म मुरतब बंदी कैसे हैं।
یو ہیو اسٹڈیز آپ پڑھ چکے ہیں ان دا ارلی پارٹ آف دس چیپٹر اس چیپٹر کی شروع والے حصے میں دیٹ اے سیل از دا بیسک یونٹ آف اسٹرکچر کہ سیل جو ہے بنیادی اکائی ہے اینڈ یونٹ آف اسٹرکچر اینڈ فنکشن از ان لیونگ تھنگز اور زندہ رہنے والے جاندار جو ہیں ان میں یہ ایک اہم کردار بھی ادا کرتا ہے. آل اینیمل اینڈ پلانٹ آر کمپوزڈ آف سیل. ہر جاندار اور پودا جو ہے وہ کس چیز کا بنا ہوتا ہے؟ ہر زندہ رہنے والی چیز سیل سے مل کے بنی ہے. ہول باڈی آف این اموبیا از میڈ اپ آف ون سیل. لیکن اموبیا کی تمام باڈی ایک سیل سے بنی ہوئی ہوتی ہے. That single cell must do all the job that keep an amobia alive. وہی ایک ہی سیل اس کے اندر سارے کام کرتا ہے اس کو زندہ رکھنے کے لیے. A lion, however, ایک شیر تاہم is the multicellular as it is made of great many cells. ایک شیر کو اگر آپ دیکھیں تو اس کے جو ہیں بہت سارے سیل مل کے وہ ایک بنتا ہے اور ہر سیل کا پھر اس میں بھی ایک اپنا کام ہوتا ہے. These cells are organized into different parts. ان تمام سیلوں کو مختلف حصوں میں آرگنائزڈ کیا جاتا ہے. This organization of cell, یہ سیلوں کا جو بننا ہے آرگنائزیشن ہے کام ہے. enable the animal کو قابل بناتا ہے. کس قابل؟ to carry out more complex activities than a unicellular amobia can. اس کے مقابلے میں کہ ملٹی سیلولر جاندار جو ہیں وہ زیادہ کام انجام دے سکتے ہیں، زیادہ فنکشنز آسانی سے انجام دے سکتے ہیں اس کا اگر مقابلہ کریں اموبیا کے ساتھ، کیونکہ اموبیا میں ایک سیل ہوتا ہے اس کو زیادہ پیچیدگیاں آتی ہیں کام کرنے میں. There are 5 basic level of organization. آرگنائزیشن کسی بھی چیز کو بنانے کے وہ کہہ رہے ہیں there are 5 basic 5 بنیادی لیول ہیں of organization in the bodies of multicellular organism. ملٹی سیلولر جو ہیں ان کی باڈی کو بنانے کے 5 سٹیپس ہیں، 5 لیول ہیں. i.e. animals and plant. ملٹی سیلولر کون سے ہیں؟ اینیمل ہو گئے یا پلانٹ ہو گئے. لیول 1 پہلا لیول کیا ہے؟ سیلز ہیں. A cell is the basic unit of life. یہ پیچھے ہم کتنی بار پڑھ چکے ہیں کہ سیل جو ہے بنیادی اکائی ہے زندہ رہنے کی، لائف کی، زندگی کی. It lays foundation for the building of life. یہ بہت سارے کام انجام دیتا ہے، تنظیمیں بناتا ہے، یعنی گروپ بناتا ہے سیلوں کے انسانی زندگی، انسانی جسم بنانے کے لیے. In unicellular organism one cell perform all the life function. جو ایک سیل والے جاندار ہوتے ہیں ان میں ایک ہی سیل سارے کام انجام دیتا ہے. ان ملٹی سیلولر آرگنزم، جبکہ ملٹی سیلولر آرگنزم میں ڈفرینٹ سیلز، مختلف سیل جو ہوتے ہیں پرفارمز اسپیشل ٹاسک. ہر سیل کا اپنا ایک خاص کام ہوتا ہے. ان یور باڈی، آپ کے جسم میں مسل سیل ہیلپ ان موومنٹ. مسل سیل جو ہوتے ہیں وہ آپ کو موومنٹ، آپ کی حرکت میں آپ کی مدد کرتے ہیں. نرو سیل ریسیوز اینڈ سینڈ میسیجز. نرو سیل جو ہوتے ہیں یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ میسیج کو ریسیو کرتے ہیں اور سینڈ کرتے ہیں. کہاں سے؟ نرو سیلز ہوتی ہیں اصل میں آپ کے یہ بون میرو کے ساتھ جڑی ہوتی ہیں اور آپ کے مائنڈ کے ساتھ. وہاں سے آپ کیا کرتے ہیں؟ جو بھی انفارمیشن آتی ہے وہ آپ کے اور اعضاء میں پہنچتی ہے انہی نرو سیلز کے ذریعے. جو بھی ہدایات آپ کے دماغ دیتا ہے وہ دوسرے جسم کے حصوں میں انہی نرو سیل کے ذریعے پہنچتی ہیں. سینڈ میسیج اینڈ بلڈ سیلز ٹرانسپورٹ مٹیریل. اور بلڈ سیل جو ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ مٹیریل کی ٹرانسپورٹیشن کرتے ہیں تھرو آؤٹ دا باڈی، تمام کی تمام باڈی میں. لیول 2 دوسرا لیول کیا ہے؟ ٹیشو. پہلا لیول تھا سیل بن گئے، اب کیا بنے گا؟ اب سیل مل کے ایک ٹیشو بناتے ہیں. A tissue is a group of similar cells with the similar function. ٹیشو جو ہے سیملر سیلز کا ایک گروپ ہوتا ہے جو ایک ہی جیسا کام انجام دے رہے ہوتے ہیں. ان ملٹی سیلولر لیونگ باڈی، ملٹی سیلولر جو ہوتے ہیں ان زندہ رہنے والے اجسام میں سیل یوزولی ڈو ناٹ ورک الون. سیل علیحدہ ایک اکیلے کام نہیں کرتے بلکہ گروپس کی صورت میں کام کرتے ہیں. سو دے فارم ٹیشوز، وہ ٹیشو بناتے ہیں ٹو پرفارم اسپیشل ٹاسک پراپرلی تاکہ وہ ٹیشو بناتے ہیں تاکہ پراپرلی ایک کام کو انجام صحیح سے دیا جا سکے. سم اینیمل ٹیشو. In an animal's body, muscle cell form muscle tissue. Animal body میں muscle cell جو ہے muscle tissue بناتے ہیں to help in movement تاکہ ان کو حرکت میں مدد ملے. Bone tissue is formed by bone cell. Bone tissue جو ہوتے ہیں وہ bone cell سے بنے ہوتے ہیں.
دس اسٹرانگ اینڈ سالڈ ٹیشو گیو شیپ اینڈ سپورٹ ٹو دا باڈی. یہ جو مضبوط اور ٹھوس قسم کے ٹیشو ہوتے ہیں یہ انسان کی شکل اور جسم بننے میں مدد کرتے ہیں. بلڈ سیل فارم بلڈ ٹیشو. بلڈ سیلز جو ہوتے ہیں وہ بلڈ ٹیشو بناتے ہیں. وچ فنکشن ڈز دس ٹیشو پرفارم. بتائیں یہ کون سا کام انجام دیتے ہیں. سمپل سوال ہے. اسکن پروٹیکٹ یور باڈی. اسکن جو ہے آپ کی باڈی کو پروٹیکٹ کرتی ہے. اٹ از اے ٹیشو ٹو. یہ از اٹ اے ٹیشو ٹو. وہ پوچھے کیا یہ بھی ٹیشو ہے تو ہاں کیوں نہیں یہ بھی ٹیشو ہے. سم پلانٹ ٹیشو. اب پلانٹ ٹیشوز آ گئے. اینیمل ٹیشو ہم نے پڑھے. اب پلانٹ ٹیشو ان کی سٹرکچر آپ ضرور بنائیں گے. اوپر جو دی ہے اور نیچے یہاں پہ پلانٹ سیل کے ساتھ ٹیشو کے ساتھ ہے وہ بھی بنانی ہے اور اینیمل بھی بنانی ہے. ٹیشو آر آلسو پریزنٹ ان اے پلانٹ باڈی. پلانٹ باڈی میں ٹیشو بھی موجود ہوتے ہیں. ایپیڈرمل از اے ٹیشو. ایپیڈرمل بھی ایک ٹیشو ہے. وچ کور دا لیوز. جو پودوں کو پتوں کو جو ہے وہ ڈھانپتا ہے. اینڈ اسٹیم اور اس کے تنا جو ہوتا ہے اس کو آف اے پلانٹ ایک پودے کی. زائلم ٹیشو کنڈکٹ واٹر اینڈ ڈیزالو سالٹ فرام روٹ ٹو دا لیو. یہ زائلم ٹیشو جڑوں میں موجود ہوتا ہے. جڑوں سے سالٹ اور واٹر کو وہاں سے نمی کو لے کے پورے پودے تک آخر تک پتوں تک پہنچاتا ہے. این ادر اسپیشل ٹیشو کالڈ فلوئم ٹیشو بینگ فوڈ میڈ ان دا لیوز. یہ پتوں میں کیا کرتا ہے. فلوئم ٹیشو وہاں پہ پتوں میں موجود رہ کر خوراک بناتا ہے. بیک ڈاؤن ٹو اسٹیم اینڈ روٹ. اور وہ خوراک کہاں تک پہنچاتا ہے. نیچے جڑوں تک اور اس کے اسٹیم تک پہنچاتا ہے. میزوفل ٹیشو پریزنٹ ان لیوز. یہ بھی پتوں میں موجود ہوتا ہے. میک فوڈ. یہ بھی فوڈ بناتا ہے فار دا پلانٹ اپنے پودے کے لیے. وچ پگمنٹ از پریزنٹ ان دا سیل آف دا میزوفل ٹیشو. میزوفل ٹیشو میں کون سا پگمنٹ موجود ہوتا ہے جو اس کے خوراک بنانے میں مدد کرتا ہے. یہ ہم نے کل پڑھا تھا اگر آپ کو یاد ہو تو. لیول 3. اب لیول 3 آ گیا ہے آرگنز. یور باڈی از میڈ اپ آف اے نمبر آف ڈفرینٹ آرگنز سچ ایز ہارٹ. آپ کی باڈی جو ہے مختلف آرگن سے مل کے بنی ہوئی ہے. جیسا کہ انہوں نے مثال دی ہے دل کی, لنگز کی, آئیز کی, برین, لیور, ٹنگ اینڈ ایئرز. ایچ آرگن ہیز پارٹیکولر جاب ٹو ڈو. ہر ان میں سے ایک آرگن ایک مخصوص کام رکھتا ہے کرنے کو. این آرگن از میڈ اپ آف ڈفرینٹ ٹیشوز. آرگن جو ہے مختلف ٹیشوز سے مل کر بنے ہوئے ہوتے ہیں. وچ ورک ٹوگیدر. ایسے ٹیشو جو اکٹھے مل کر کام کرتے ہیں. این آرگن پرفارم ون آر مور دین ون فنکشن. ایک آرگن جو ہے ایک یا ایک سے زیادہ فنکشن انجام دے سکتا ہے. لیوز, روٹس اینڈ اسٹیم آر فیو پلانٹ آرگنز. یہ لیوز, روٹ اینڈ اسٹیم جو ہیں یہ پودوں کے چند آرگنز ہیں. ڈو یو تھنک اے فلاور از آلسو پلانٹ آرگن. کیا آپ سوچتے ہیں کہ پھول جو ہے وہ بھی پودوں کا جو ہے آرگن ہے کہ نہیں ہے. ہاں آرگن ہے. سم اینیمل آرگن. اب اینیمل آرگن آ گئے ہیں. ڈو یو نو دیٹ یور ہارٹ از اے اسٹرینج آرگن وچ ورک تھرو آؤٹ دا لائف ود آؤٹ گیٹنگ ٹائرڈ. ایسا عظیم آرگن ہے وہ کہہ رہے ہیں دل آپ کا جو کبھی بھی نہیں تھکتا کام کرتے ہیں. مسلسل جب تک آپ زندہ ہیں یہ کام کرتا رہے گا. اٹ از کمپوزڈ آف نرو ٹیشو. نے یہ نرو ٹیشو سے مل کر بنا ہے. مسل ٹیشو اینڈ بلڈ ٹیشو. ان 3 ٹیشوز سے مل کر یہ بنا ہوا ہوتا ہے. دا ہارٹ پمپس دا بلڈ ان بلڈ ویسلز. یہ بلڈ کو پمپ کرتا ہے بلڈ ویسلز میں. وچ ٹرانسپورٹ اٹ ٹو آل پارٹس آف دا باڈی. جو نروز کیا کرتی ہیں تمام کی تمام باڈی میں اس بلڈ کو سرکولیٹ کرتی ہیں, گھماتی ہیں, پھراتی ہیں. آور ٹنگ از این آرگن وچ از کمپوزڈ آف مینی ٹیشوز. ہماری زبان بھی ایک آرگن ہے جو مختلف ٹیشوز سے مل کر بنی ہے. اٹ ٹیسٹز فوڈ. یہ فوڈ کو چکھتی ہے, ٹیسٹ کرتی ہے. اینڈ ہیلپ ان ڈائجیشن آف فوڈ. اور فوڈ کو ڈائجسٹ کرنے میں ہیلپ کرتی ہے, مدد کرتی ہے ہاضمے میں. لیور از اے ہائی پرفارمر آرگن. یہ بھی بہت بڑا کام انجام دینے والا ایک آرگن ہے. وچ پرفارم میکسیمم نمبر آف فنکشن. جو بہت ہی میکسیمم تعداد میں کام انجام دیتا ہے. اٹ ہیلپس ان ڈائجیشن اینڈ ریگولیشن آف فوڈ along with many other important functions. یہ کیا کرتا ہے, ایک تو خوراک کے ہاضمے میں مدد کرتا ہے, ڈائجیشن میں مدد کرتا ہے, اور دوسرا خوراک کو سرکولیٹ میں جسم کے دوسرے حصوں میں پہنچانے میں مدد کرتا ہے. مینی ٹیشوز آر گروپ ٹوگیدر ان لیور. لیور میں بہت سارے ٹیشوز گروپ کی صورت میں موجود ہوتے ہیں.
आवर लंग्स आर कंपोज्ड ऑफ मैनी टिश्यूज़, हमारे लंग्स भी क्या हैं, बहुत सारे टिश्यूज़ से मिलकर बने होते हैं। वी रेस्पायर थ्रू लंग्स, हम सांस लेते हैं किसके ज़रिए, लंग्स के ज़रिए। कैन यू नेम अ फ्यू अदर आर्गन ऑफ योर बॉडी, क्या आप अपने जिस्म के दूसरे हिस्सों के भी आर्गन बता सकते हैं? बता सकते हैं, माउथ, नोज़, आइज़, एयर्स, नेक, आर्म, लेग्स, ये सारे आर्गन हैं आपके। सम प्लांट आर्गन आप पढ़ते हैं, प्लांट्स हैव आर्गन्स टू, प्लांट भी आर्गन रखते हैं। प्लांट लीफ इज़ एन इम्पॉर्टेंट आर्गन, पौधों के जो पत्ते होते हैं ये बहुत ही अहम आर्गन होते हैं इनका। इट इज़ कम्पोज्ड ऑफ मेसोफिल टिश्यू, ये मेसोफिल टिश्यू से बने होते हैं। लीव्स मेक फूड, पत्ते जो हैं ये क्या करते हैं, खुराक बनाते हैं। हु यूज़ दिस फूड, और इस फूड को इस्तेमाल कौन करता है, ये आपके ऊपर सवाल है। अ फ्लावर इज़ अनदर वाइटल आर्गन ऑफ द प्लांट, फूल भी एक आर्गन है बहुत ही अहम प्लांट्स का। फ्लावर प्रोड्यूस सीड्स, ये फ्लावर जो होता है, फूल जो होता है, ये जो है बीज पैदा करता है। सीड जर्मिनेट टू प्रोड्यूस न्यू प्लांट, सीड फिर क्या करते हैं, एक नया पौधा उगाते हैं। फ्लावर इज़ कम्पोज ऑफ मैनी टिश्यूज़, फ्लावर भी, फूल भी बहुत सारे टिश्यूज़ से मिलकर बना हुआ होता है। मेरे ख्याल में काफ़ी है, इंशाल्लाह कल इस चैप्टर को ख़त्म करेंगे। लेवल 4 जो है कल पढ़ेंगे इंशाल्लाह अगले लेक्चर में।